जानवर को गोली लगाई तो एक नौजवान को लग गई। अब वो चाहता तो भाग भी जाता, लेकिन वो बच्चा उठाया उसने, उसका घर मालूम किया, घर गया, घर वालों को बताया कि मुझसे गलती हो गई। कहने लगा नहीं, तूने जानबूझ के मारा है। कहने लगा वो तुम्हारी मर्जी है। केस लगा, उसको उन्होंने फांसी का हुक्म दे दिया। एक दिन वो जो इस्लाम कबूल करने वाला है वो SHO साहब है, इंस्पेक्टर साहब है उस इलाके के, उन्होंने इस्लाम को उनसे पूछा गया तो वो कहने लगे नौजवान आया तो मेरी कस्टडी में मेरे पास उसका केस लगा। मैं जितने दिन वो उसकी तफ्तीश करता रहा मैं देखता कि वो बड़ा धीमा है, नमाज से बड़ी दिलचस्पी है, दुरूद शरीफ से बड़ी दिलचस्पी है, कुरान पाक से बड़ा प्यार और बातों में बड़ी मिठास है। और कहते हैं जब मैंने उसको कहा एक दिन कि यार तू भाग जाता, तुझे क्या जरूरत पड़ी थी मुसीबत को गले डालने, मुझे पता है तुझे गलती से हुआ, तू पहले जानता नहीं तेरी दुश्मनी क्या होगी। तो कहने लगा मैं कैसे भाग सकता था, मेरे नबी ने जो दीन दिया है वो दूसरों की खैर खाई का मजहब है सल्लल्लाहु अलैहि, कैसे भाग सकता था। कहते हैं खैर सजा का हुक्म था, जेलर और मैं दोनों उसकी देखभाल करते। एक दिन हमें उससे प्यार हो गया। एक दिन कहने लगा एक मसला है, इसके तो घर को मैंने उजाड़ा है, मेरी वजह से कोई और घर भी उजड़ जाएंगे। कहा वो क्या। कहने लगा कई लोगों की अमानतें मेरे पास, मेहरबानी करो मुझे 2-4 दिन का टाइम दो, मैं वो अमानतें दे आऊं। या कुछ लोग हैं मेरे जानने वाले, उनके सुपुर्द कार हूं। कहते हैं हमें उसके से प्यार हो गया, हमने उसको जाने दिया। अब जिस दिन फांसी लगनी थी उस दिन वो आया ही ना। अब वो जो काजी साहब थे, जज साहब थे, उन्होंने कहा कि फांसी लगेगी उस जेलर को जिसने जाने दिया। तो ऐन वो टाइम जब जेलर को फांसी लगनी थी वो नौजवान भागा हुआ वापस आ गया, भागा हुआ वापस आ गया। तो वो जेलर और वो इंस्पेक्टर वो दोनों खड़े हैं। कहा क्यों देर से आए। कहने लगा कश्ती में बैठा था, उसने हिचकोले खाए, लोग डूब गए, मैं बच गया। कहा फिर तो कैसे आया। कहने लगा तैर रहा था तो बड़ी मुश्किल से तैरते तैरते सारे रास्ते अल्लाह से दुआ मांगता हूँ, या अल्लाह एक मेरी वजह से पहले गया है, 2 और नहीं जाने चाहिए, दुआ मांगता हुआ यहाँ तक पहुंचा हूँ। उन्होंने कहा यार तू जिंदगी बचा सकता था, तूने क्यों नहीं बचाई। कहने लगा मैं पहले एक की ले चुका, तुम दोनों की भी ले लेता। उसने कहा हम तो ईसाई हैं, तो मुसलमान है, मर भी जाते तो क्या अर्ज था। कहने लगा कैसे मर जाते, मेरे नबी ने कहा है दीन नसीहा, दीन दूसरों का भला करने का नाम है, दूसरों का भला करने का नाम। वो अब क्या करीब उसने बात सुनाई, उसको लटकाने लगे तो वो जो जल्लाद था वो लटकाने लगा। तो इंस्पेक्टर कहने लगा इसको रहने दो, मुझे फांसी दे दो। वो कहने लगा नहीं तुम इन दोनों को रहने दो। जेलर कहने लगा मुझे फांसी दे दो। अब जब वो सब लोग खड़े हैं, फांसी हो रही है, लोगों की आंखों में आंसू हैं, जज साहब भी खड़े थे। जज कहने लगा तुम तीनों चारों को रहने दो, मुझे लटका दो इसकी जगह पे। लोग रो रहे, तड़प रहे, वो बच्चे के वालिदैन भी खड़े थे, वो सारे खड़े थे। वो जल्लाद जो फांसी दिया करता है जिसे कभी रहम नहीं आता, वो रस्सी छोड़ के पीछे हो गया। लोगों ने कहा तू को पीछे हो गया। कहने लगा अगर ये मरेगा तो मैं भी मरूंगा, मुझे फांसी मिलेगी। तड़प उठे सारे लोग, आंखों में आंसू आए। जब सारे रोए तो बच्चे का वालिद आगे बढ़ के कहने लगा कसम है अल्लाह की इज्जत की, अगर तेरा ये रंग है तो मोहम्मद अरबी का क्या रंग होगा सल्लल्लाहु अलैहि। वो सब लोग कलमा पढ़ गए, मुसलमान हो गए। तेरा एसार, तेरी खैर खाई लोगों को दीन के करीब। एक अजीब मुकदमा हजरत उमर के पास आया। हजरत उमर कहने लगे मैं इसका फैसला ही नहीं कर सकता, मुकदमा अर्ज करूं आपकी खिदमत में। दूसरी पढ़िए एक दफा बुलंद आवाज। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जमाना है तो केस आया। एक शख्स ने 4 एकड़ जमीन बेची, दूसरे ने खरीदी। जिसने बेची वो किसान नहीं था, कोई और काम करता था। उसने कहा मेरे पास फारग है, मैं तो काश्तकारी नहीं करता, तो एक किसान ने खरीद ली। तवज्जो है मेरी बात पर। वो किसान हल चला रहा था, पहले दिन हल चलाया तो उस खेत के अंदर से खजाना निकल आया। खेत से खजाना किसका है ये जी भाई जी दी सड़क लंघ जाए ना, वो आंदा हुण मैं देनी नहीं, तुसी बयाना वापस लवो। तो सड़क गुजर गई है, मुझे तो पता ही अब चला कि यहाँ हाउसिंग सोसाइटी आने वाली, मैं तो नहीं देता ही, रख ले आप। क्या निकल आया, हीरे जवाहरात चांदी लाल निकल आया। अब उठा के ना वो शख्स निकला है वो रख लेता, संभाल लेता, क्या जरूरत थी, वैसे भी लोग तो पैसे बताते ही नहीं कितने। उठा के ना वो खजाना तो जिसने बेचे थे उसके घर चला गया। कहने लगा मैंने जमीन खरीदी थी, खजाना नहीं खरीदा था, तेरा है, तू ले ले, तेरा है, रख ले। वो भी सहाबी रसूल है।
میرے نبی نے دنیا کی محبت کھینچ ڈالی ہے دلوں سے. وہ کیا کہنے لگے میں نے تو 4 ایکڑ سے بڑی مشکل جان چھڑائی ہے, تو اب پھر دولت لے کے آ گیا ہے. اس نے کہا یہ تیرا ہے, تو ہی رکھ, میں نے زمین بیچی تھی تو جو اس کے اندر تھا وہ سارا ہی تیرا ہے, بیچ ڈالا تھا. کہنے لگا نا میں نے زمین خریدی ہے, خزانہ نہیں خریدا. وہ کہنے لگا نا بھائی میں نے تو ہر شے بیچ دی ہے, اس میں سے پھل اگے پھول نکلے وہ سارے. جاگ رہے آپ لوگ؟ آنکھوں ہے ہی کم جاگن والا ہے, یہ ہوتا ہی نہیں. یہ عجیب معاملہ ہے نا جی. یہ فرشتے ہیں جو دنیا میں بستے تھے, یہ انسان. جانور کو گولی لگائی تو ایک نوجوان کو لگ گئی. اب وہ چاہتا تو بھاگ بھی جاتا, لیکن وہ بچہ اٹھایا اس نے, اس کا گھر معلوم کیا, گھر گیا, گھر والوں کو بتایا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی. کہنے لگا نہیں تو نے جان بوجھ کے مارا ہے. کہنے لگا وہ تمہاری مرضی ہے. کیس لگا, اس کو انہوں نے پھانسی کا حکم دے دیا. ایک دن وہ جو اسلام قبول کرنے والا ہے وہ SHO صاحب ہے, انسپیکٹر صاحب ہے اس علاقے کے, انہوں نے اسلام کو ان سے پوچھا گیا تو وہ کہنے لگے نوجوان آیا تو میری کسٹڈی میں میرے پاس اس کا کیس لگا. میں جتنے دن وہ اس کی تفتیش کرتا رہا میں دیکھتا کہ وہ بڑا دھیما ہے, نماز سے بڑی دلچسپی ہے, درود شریف سے بڑی دلچسپی ہے, قرآن پاک سے بڑا پیار ہے, اور باتوں میں بڑی مٹھاس ہے. اور کہتے ہیں جب میں نے اس کو کہا ایک دن کہ یار تو بھاگ جاتا, تجھے کیا ضرورت پڑی تھی مصیبت کو گلے ڈالنے, مجھے پتا ہے تجھے غلطی سے ہوا, تو پہلے جانتا نہیں تیری دشمنی کیا ہوگی. تو کہنے لگا میں کیسے بھاگ سکتا تھا, میرے نبی نے جو دین دیا ہے وہ دوسروں کی خیر خواہی کا مذہب ہے صلی اللہ علیہ, کیسے بھاگ سکتا تھا. کہتے ہیں خیر سزا کا حکم تھا, جیلر اور میں دونوں اس کی دیکھ بھال کرتے. ایک دن ہمیں اس سے پیار ہو گیا. ایک دن کہنے لگا ایک مسئلہ ہے, اس کے تو گھر کو میں نے اجاڑا ہے, میری وجہ سے کوئی اور گھر بھی اجڑ جائیں گے. کہا وہ کیا؟ کہنے لگا کئی لوگوں کی امانتیں میرے پاس, مہربانی کرو مجھے 2-4 دن کا ٹائم دو, میں وہ امانتیں دے آؤں. یا کچھ لوگ ہیں میرے جاننے والے, ان کے سپرد کار ہوں. کہتے ہیں ہمیں اس کے سے پیار ہو گیا, ہم نے اس کو جانے دیا. اب جس دن پھانسی لگنی تھی اس دن وہ آیا ہی نہ. اب وہ جو قاضی صاحب تھے, جج صاحب تھے, انہوں نے کہا کہ پھانسی لگے گی اس جیلر کو جس نے جانے دیا. تو این وہ ٹائم جب جیلر کو پھانسی لگنی تھی وہ نوجوان بھاگا ہوا واپس آ گیا, بھاگا ہوا واپس آ گیا. تو وہ جیلر اور وہ انسپیکٹر وہ دونوں کھڑے ہیں. کہا کیوں دیر سے آئے؟ کہنے لگا کشتی میں بیٹھا تھا, اس نے ہجکولے کھائے, لوگ ڈوب گئے, میں بچ گیا. کہا پھر تو کیسے آیا؟ کہنے لگا تیر رہا تھا تو بڑی مشکل سے تیرتے تیرتے سارے رستے اللہ سے دعا مانگتا ہوں, یا اللہ ایک میری وجہ سے پہلے گیا ہے, 2 اور نہیں جانے چاہیے, دعا مانگتا ہوں یہاں تک پہنچا ہوں. انہوں نے کہا یار تو زندگی بچا سکتا تھا, تو نے کیوں نہیں بچائی؟ کہنے لگا میں پہلے ایک کی لے چکا, اب تم دونوں کی بھی لے لیتا. اس نے کہا ہم تو عیسائی ہیں, تو مسلمان ہیں, مر بھی جاتے تو کیا حرج تھا. کہنے لگا کیسے مر جاتے, میرے نبی نے کہا ہے دین النصیحہ, دین دوسروں کا بھلا کرنے کا نام ہے, دوسروں کا بھلا کرنے کا نام. وہ اب کیا قریب, اس نے بات سنائی, اس کو لٹکانے لگے. تو وہ جو جلاد تھا وہ لٹکانے لگا, تو انسپیکٹر کہنے لگا اس کو رہنے دو, مجھے پھانسی دے دو. وہ کہنے لگا نہیں تم ان دونوں کو رہنے دو. جیلر کہنے لگا مجھے پھانسی دے دو. اب جب وہ سب لوگ کھڑے ہیں, پھانسی ہو رہی ہے, لوگوں کی آنکھوں میں آنسو ہیں. جج صاحب بھی کھڑے تھے. جج کہنے لگا تم تینوں چاروں کو رہنے دو, مجھے لٹکا دو اس کی جگہ پہ. لوگ رو رہے, تڑپ رہے. وہ بچے کے والدین بھی کھڑے تھے, وہ سارے کھڑے تھے. وہ جلاد جو پھانسی دیا کرتا ہے جسے کبھی رحم نہیں آتا, وہ رسی چھوڑ کے پیچھے ہو گیا. لوگوں نے کہا تو کو پیچھے ہو گیا. کہنے لگا اگر یہ مرے گا تو میں بھی مروں گا, مجھے پھانسی ملے گی. تڑپ اٹھے سارے لوگ, آنکھوں میں آنسو آئے. جب سارے روئے تو بچے کا والد آگے بڑھ کے کہنے لگا قسم ہے اللہ کی عزت کی, اگر تیرا یہ رنگ ہے تو محمد عربی کا کیا رنگ ہوگا صلی اللہ علیہ. سب لوگ کلمہ پڑھ گئے, مسلمان ہو گئے. تیرا احسان, تیری خیر خواہی لوگوں کو دین کے قریب. ایک عجیب مقدمہ حضرت عمر کے پاس آیا. حضرت عمر کہنے لگے میں اس کا فیصلہ ہی نہیں کر سکتا. مقدمہ عرض کروں آپ کی خدمت میں, دروشی پڑھیے ایک دفعہ بلند آواز. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ ہے تو کیس آیا. ایک شخص نے 4 ایکڑ زمین بیچی, دوسرے نے خریدی. جس نے بیچی وہ کسان نہیں تھا, کوئی اور کام کرتا تھا. اس نے کہا میرے پاس فارغ ہے, میں تو کاشتکاری نہیں کرتا, تو ایک کسان نے خرید لی. توجہ ہے میری بات پر. وہ کسان ہل چلا رہا تھا, پہلے دن ہل چلایا تو اس کھیت کے اندر سے خزانہ نکل آیا. کھیت سے خزانہ کس کا ہے یہ جی؟
بھائی جی سڑک لنگ جائے نا وہ آتا ہے اور میں دیڑی نہیں تسی بیانہ واپس لو. تو سڑک گزر گئی ہے مجھے تو پتہ ہی اب چلا ہے کہ یہاں ہاؤسنگ سوسائٹی آنے والی, میں تو نہیں دیتا ہی, رکھ لے آپ. کیا نکل آیا؟ ہیرے جواہرات چاندی لال نکل آیا. اب اٹھا کے نا وہ شخص نکلا ہے وہ رکھ لیتا سنبھال لیتا, کیا ضرورت تھی؟ ویسے بھی لوگ تو پیسے بتاتے ہی نہیں کتنے. اٹھا کے نا وہ خزانہ تو جس نے بیچے تھے اس کے گھر چلا گیا, کہنے لگا میں نے زمین خریدی تھی, خزانہ نہیں خریدا تھا, تیرا ہے تو لے لے, تیرا ہے رکھ لے. وہ بھی صحابی رسول ہے. میرے نبی نے دنیا کی محبت کھینچ ڈالی ہے دلوں سے. وہ کیا کہنے لگے میں نے تو 4 ایکڑ سے بڑی مشکل جان چھڑائی ہے, تو اب پھر دولت لے کے آ گیا ہے. اس نے کہا یہ تیرا ہے تو ہی رکھ, میں نے زمین بیچی تھی تو جو اس کے اندر تھا وہ سارا ہی تیرا ہے, بیچ ڈالا تھا. کہنے لگا نا میں نے زمین خریدی ہے, خزانہ نہیں خریدا. وہ کہنے لگا نا بھائی میں نے تو ہر شے بیچ دی ہے, اس میں سے پھل اگے پھول نکلے وہ سارے. جاگ رہے آپ لوگ؟ آنکھوں ہے ہی کم جاگن والا ہے, یہ ہوتا ہی نہیں. یہ عجیب معاملہ ہے نا جی. یہ فرشتے ہیں جو دنیا میں بستے تھے, یہ انسان